حاضرین محفل السلام علیکم، امام زمانہ کی ولادت آپ سبھی کو بہت بہت مبارک ہو، کہ شہزادی کا بہت خوش نصیب ہوں کہ انہوں نے آپ سب کے بیچ میں محفل پڑھنے کا شرف مجھے دیا، چمن صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے شرف دیا۔ آج اس جشن کے موقع پر سب سے پہلے امام زمانہ کے حوالے سے آپ کے سامنے چار مصرعے پیش کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔ جب امام غیبت کی وادیوں سے آئیں گے، ماشاء اللہ، جب امام غیبت کی وادیوں سے آئیں گے، جب امام غیبت کی وادیوں سے آئیں گے، کفر سر نگو ہوگا، عید ہم منائیں گے، کفر سر نگو ہوگا، عید ہم منائیں گے۔ اور شیر ملاحظہ فرمائیں، وہ حیات کے لمحے کس قدر حسین ہوں گے، وہ حیات کے لمحے کس قدر حسین ہوں گے، ان کی جب قیادت میں ہم علم اٹھائیں، ان کی جب قیادت میں ہم علم اٹھائیں گے، وہ حیات کے لمحے کس قدر حسین ہوں گے، ان کی جب قیادت میں ہم علم اٹھائیں گے، جب امام غیبت کی وادیوں سے آئیں گے۔ یا علی، یہ صلوات پڑھ دے بابا سے پہلے۔ امام زمانہ کے حوالے سے منقبت کے چند شعر ملاحظہ فرمائیں۔ چمن صاحب اجازت دیں، اجازت دیں۔ امام آصف کی محفل سجا کے بیٹھ گئے، ہم اپنا بگڑا مقدر بنا کے بیٹھ گئے، بگڑا مقدر بنا کے بیٹھ گئے۔ اور شیر ملاحظہ فرمائے، مزے بہشت بری کے انہیں نصیب ہوئے، مزے بہشت بری کے انہیں نصیب ہوئے، جو لوگ فرش مسرت پہ آ کے بیٹھ گئے، جو لوگ فرش مسرت پہ آ کے بیٹھ گئے۔ اور اسے بتا رہے خاص ملاحظہ فرمائے، لگائے ہو گئی میرا جی بندگی حاصل، ادھر خاص ملاحظہ فرمائے، لگائے ہو گئی میرا جی بندگی حاصل، لگائے ہو گئی میرا جی بندگی حاصل، برائے مدح جو ممبر پہ آ کے بیٹھ گئے، برائے مد حج و ممبر پہ آ کے بیٹھ گئے۔ ایک سلوات پڑھ دے بابا سے بلند۔ امام عصر کی محفل
سجا کے بیٹھ گئے او منافقین میں ان کا شمار کیوں نہ کریں۔ ارمان صاحب بطور خاص ملازم فرمائے، آپ کی سماعت کا حوالہ کر رہا ہوں۔ منافقین میں ان کا شمار کیوں نہ کریں، منافقین میں ان کا شمار کیوں نہ کریں، علی کے ذکر پہ جو سے جھکا کے بیٹھ گئے، علی کے ذکر پہ جو سے جھکا کے بیٹھ گئے۔ اور اسے بھی بتا رہے خاص ملازم فرمائے، بہانہ مل گیا ہم کو ثنائے حجت کا، بہانہ مل گیا ہم کو ثنائے حجت کا، تو ہم بھی پاس رسولوں کے آ کے بیٹھ گئے، تو ہم بھی پاس رسولوں کے آ کے بیٹھ گئے۔ اور تاریخی شعر پیش کرو، ملازم فرمائے، جو لوگ چیخ رہے تھے عزائے شہ کے خلاف، درخواست پیش کر رہا ہوں، جو لوگ چیخ رہے تھے عزائے شہ کے خلاف، جو لوگ چیخ رہے تھے عزائے شہ کے خلاف، ملی بہار کی چہرہ چھپا کے بیٹھ گئے، ملی بہار کی چہرہ چھپا کے بیٹھ گئے۔ اور اسے بھی بتا رہے خاص ملازم فرمائے، چمن صاحب آپ کی سماعت کا حوالہ کر رہا ہوں، ملازم فرمائے، یہ آفتاب نہ ہم سے ملا سکا نظریں، یہ آفتاب نہ ہم سے ملا سکا نظریں، یہ آفتاب نہ ہم سے ملا سکا نظریں، جبھی پہ خاک شفا جب سجا کے بیٹھ گئے، جبھی پہ خاک شفا جب سجا کے بیٹھ گئے۔ راکی شملہ سفر میں، ہم ایسی بزم سے لاہور پڑھ کے آئے نکل، ہم ایسی بزم سے لاہور پڑھ کے آئے نکل، جہاں پہ آ کے مخالف عزا کے بیٹھ گئے، جہاں پہ آ کے مخالف عزا کے بیٹھ گئے۔ مکتا بس مکتا ملازم فرمائے، دعائیں راتِ مسائم نپائی زہرا سے، ملازم فرمائے، دعائیں راتِ مسائم نپائی زہرا سے، دعائیں راتِ مسائم نپائی زہرا سے، جو ان کے لال کی محفل سجا کے بیٹھ گئے، امام عصر کی محفل سجا کے بیٹھ گئے، ہم اپنا بگڑا مقدر بنا کے بیٹھ